السلام علیکم. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. اس وقت آپ کو بتائیں، ظفروال نواحی گاؤں کرتارپور میں گندم کی فصل کو آگ لگ گئی ہے. آگ لگنے سے 20 ایکڑ رقبے پر گندم کی تیار فصل جل گئی ہے. اسی پر مزید جانیں گے. اشفاق احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. اشفاق، مزید بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، ظفروال کے نواحی گاؤں کرتارپور میں گندم کی کھڑی فصل کو آگ لگ گئی ہے، اور آگ نے دیکھتے ہی دیکھتے گندم کی 20 ایکڑ فصل کو جلا کر راکھ بنا دیا. غریب محنت کا اپنی جلتی ہوئی فصل کو دیکھ کر پریشان ہو گئے. اور بتایا جا رہا ہے کہ گندم کی فصل کی جو مالیت ہے وہ کروڑوں روپے ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے غریب محنت کشوں نے امداد کا مطالبہ کیا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا اشفاق.